الحمد لله الذي أحل البيع وحرم الربا، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذروا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون، وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: لا يدخل الجنة لحم نبت بالحرام، النار أولى به، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو جو مال دیا ہے، مال یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے امانت ہے، مال اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نعمت بھی ہے، امانت بھی ہے. امانت کا مطلب یہ ہوتا ہے اس کو اس کی جگہ پر لگانا ہے. مال کے جو مصارف بتائے ہیں، مال کے مصارف السائل والمحروم، کہ مال میں مانگنے والوں کا بھی حق ہے، نہ مانگنے والوں کا بھی حق ہے. اگر مال اپنے حقوق کے ساتھ اگر ادا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ مال میں برکت دیتا ہے. ایک دو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام آئے، اور صحابہ کرام نے آنے کے بعد اللہ کے نبی کو دیکھا کہ آپ کی پیشانی پر پانی کا اثر ہے، پانی کا اثر. یا رسول اللہ، ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ بہت خوش ہیں، آج بہت اچھے موڈ میں ہیں، آپ کی طبیعت بہت اچھی ہے، آپ کے چہرے سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کی طبیعت بھی بہت اچھا ہی ہے. آپ نے کہا: نعم، آج میرا دل بھی خوش ہے، میری طبیعت بھی اچھی ہے. صحابہ کرام فرماتے، اس کے بعد آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ سے بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ کرام مال و دولت کے کاروبار کی فکر میں لگ گئے اور کاروبار کی لائن بات کرنے لگے مال و دولت کے بارے میں. آپ نے ایک بات فرمائی کہ اگر تمہاری زندگی میں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہے تو مالداری اللہ کی نعمت ہے، اس مال سے کوئی خطرہ نہیں. اگر تقوی کے ساتھ اگر تم مال کماتے ہو اور مال کے بارے میں تذکرہ کرتے ہو، کاروبار کے بارے میں تذکرہ کرتے ہو، تو اس میں خیر ہے، اس میں کوئی برائی نہیں. تو مال اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے، اور اللہ کے نبی نے مال کو نعمت بھی بتایا، مال کو فتنہ بھی بتایا. وہ میرے نبی نے کہا: ہر امت کا کوئی نہ کوئی فتنہ ہوتا ہے. میری امت کا فتنہ کہ فتنہ تو امتی المال، میری امت کا سب سے بڑا فتنہ مال ہے. صحابہ کرام کا مقولہ ہے کہ اللہ نے ہم کو فقر میں آزمایا، فقر میں اللہ نے، غریبی میں اللہ نے ہم کو آزمایا تو ہم اس میں کامیاب نکلے، ہم نے صبر کیا. جب اللہ نے ہم پر مال کے دروازے کھولے، فتوحات کے دروازے کھولے، تو ہم صبر نہ کر سکے، صبر نہ کر سکے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو فرمایا، آپ فجر کی نماز میں آپ آئے نماز پڑھنے کے لیے، تو بحرین سے مال آیا ہوا تھا. بحرین ایک ملک ہے عرب کا، وہاں سے مال غنیمت بہت سا آیا ہوا تھا. صحابہ کو پتہ چلا کہ مال غنیمت بحرین سے آیا ہوا ہے، تو تمام صحابہ نے اپنی اپنی مسجدیں چھوڑی اور مسجد نبی میں فجر کی نماز پڑھی، تمام صحابہ نے. مال کی محبت ایک فطری چیز ہے. زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ، ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاللَّهُ عِندَهُ حُسْنُ الثَّوَابِ. یہ ساری کی ساری چیزوں کے اللہ نے انسان کے دل میں محبت ڈالی ہے، اور اگر انسان کے دل میں اگر مال کی محبت ہی نہ تو انسان کماوے بھی نہیں، اور بیکاری گناہوں کا دروازہ کھلتی ہے. ایک صحابی رسول عبداللہ مسعود فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ: انی لأکرہ الرجل فارغاً، میں ایسے آدمی کو بہت ناپسند کرتا ہوں جو نہ دین کا کام کرے نہ دنیا کا کام کرے، بلکہ بیکار گھومتا رہے.
جیسے بہت سی جگہ پر بیکار لڑکے گھومتے ہیں. انی لم رہ رجلا فارغا لا فی امری دنیاہ ولا فی امری آخرتہ. میں سے نوجوان کو ایسے لڑکوں کو بہت ناپسند کرتا ہوں جو نہ دین کا کام کرے نہ دنیا کا کام کرے بلکہ گھومتے رہے. اور فرماتے حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے بیکاری تو گناہوں کا دروازہ کھلتا ہے. صحابہ کرام فجر میں آئے, مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد ان کو دیکھا تو آپ مسکرائے کہ بھائی تم اپنی اپنی مسجد چھوڑ کر یہاں سب کیوں آئے فجر میں؟ محلے کی بہت ساری مساجد ہیں مدینہ میں. تو کہا رسول اللہ کھلی بات, ہماری طرح ادھر ادھر کی بات نہیں. صحابہ کرام بات کریں بالکل کھلی بات, یا رسول بحرین سے مال آیا ہوا ہے اور مسجد کے اندر مال غنیمت ہے تو ہم مال کی طلب میں آئے ہیں. باپ ان کی بات سے بڑے خوش ہوئے, ہم نے فرمایا تم کو مال غنیمت تو تم کو ملے گا لیکن مجھے تمہارے فقر پر ڈر نہیں ہے کہ تم غریب بن جاؤ گے فقیر بن جاؤ گے, مجھے تمہاری مالداری پر ڈر ہے. ایک زمان آئے گا تم پر مال کھول دیا جائے گا, تم پر مال کی بہتات ہوگی, مال کی ذاتی ہوگی, تمہاری کاروبار کی بڑی بڑی منڈیاں ہوگی, اللہ مال و دولت کی فراوانی تم پر کھولے گا. تو تم کیا ہوگا؟ فتنافسوھا کما تنافسوھا. تم سے پہلے لوگوں پر اللہ نے مال کے دہانے کھولے, مال کے دروازے کھولے, اس طرح اللہ تم پر مال کے دہانے کھولے گا. اور تم اس طرح کرو گے کمپٹیشن کراس کرو گے, جس طرح انہوں نے اپنے کاروبار میں ایک دوسرے کو پچھاڑنے کی کوشش کی, اس طرح تم کاروبار میں تنافس کرو گے, آگے بڑھنے کی کوشش کرو گے. میں اس سے آگے بڑھ جاؤں تجارت میں, مالداری میں, بادشاہت میں, عہدہ میں, کرسی میں, پھر کیا ہوگا؟ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال کی محبت میں اللہ نے ان لوگوں کو ہلاک کیا, اس طرح اللہ پاک تم کو بھی ہلاک کرے گا. یہ آگے کی بات بتائی کہ مال میں آدمی جب حد سے آگے بڑھ جاتا ہے تو آدمی اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے. اسے مال کے کمانے کی بہت بڑی ترغیب ہے کہ آدمی مال کماوے, کیونکہ سوال کرنا بڑا گناہ ہے. آج ایک روایت پڑھی, فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وسلم نے من طلب حلال, کہ ایک آدمی کاروبار کرتا ہے حلال کا کاروبار, اسپیشل حلال, کوئی حرام کا شائبہ نہیں, پیور حلال, علماء سے پوچھ کے حلال کا کاروبار کرتا ہے. اور کاروبار کے کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے متعفف عن السوال, تاکہ وہ سوال سے بچے, تو لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاوے, مانگے نہیں. نمبر دو, کہ کمانے کا مقصد یہ ہوتا ہے حلال کمائی کا کہ اپنے گھر والوں پر وسعت کے ساتھ خرچ کرے. اور نمبر تین بات فرمائی, اپنے پڑوسی کے حقوق کو ادا کرے, ان کی نگرانی کرے اور ان کے گھر کام میں مشغول ہو جائے, اس کا مال اس کے پڑوسی کے کام میں آوے. تو میرے نبی نے فرمایا کہ وہ کل قیامت کے میدان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اس طریق پر کھڑا ہوگا کہ اس کا چہرہ چودھویں کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا. تاجر کا, کمانے والے کا, مالدار کا حلال کمائی اگر یہ نیت ہو. اور اگر ایک بات بتائی, دوسرا وہ انسان جو مال کو حلال مال, حلال مال کم, اس کے کاروبار حلال کے ہیں, اس کی منڈیاں حلال کی ہیں, اس کی روزی پیور حلال کی ہے, لیکن نیت غلط ہے. یہ نیت کیا ہے؟ نمبر ایک, اس کی نیت ہے متقاصر کہ میں زیادہ مالدار بن جاؤں, لوگ مجھے مالدار کہیں, لوگ مجھے امیر کے امیر کا بیٹا کہیں, میں مالدار لوگوں کے سامنے میرے مال آوے. مقاصر مفاخر کہ لوگوں پر اپنی مال کے لیے فخر کرے, کہ مار کے اس کے چلنے کا انداز بدل جاوے, اس کی زبان کی بولی بدل جاوے, کہ مال کے ذریعے اس کا مال انسان کو تکبر میں مبتلا کر لے. اور مرائین کہ لوگوں میں صدقہ بھی کرتا ہو, خیرات بھی کرتا ہو, لیکن لوگوں کو بتانے کے لیے, مسجد بھی بناتا ہو, مدرسہ بھی بناتا ہو اور غریبوں پر خرچہ بھی کرتا ہو, لیکن اس کی داد و دہیش اور اس کا مال و متاع لوگوں کو بتانے کے لیے کرتا ہو. تو میرے نبی نے فرمایا وہ جب اللہ تعالیٰ سے ملے گا لقی اللہ وہو علیہ غضبان, اللہ اس پر سخت ناراض ہوں گے. اگر اس کی کمائی حلال ہے کہ حلال کمائی, اس کی نیت غلط ہے کہ نیت غلط ہوگی تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ کا ذریعہ بن گیا وہی حلال مال, نیت اچھی ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اس حال میں ملے گا کہ اس کا چہرہ چودھری کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا. اسے کمائی میں حلال کو دیکھو. قیامت کے میدان میں اللہ تبارک و تعالیٰ چار سوال کرے گا کہ ابن آدم کے قدم ہٹیں گے نہیں میدان محشر سے. خطرناک گرمی کا موسم ہوگا, لوگ بسیرے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے. اس میں ایک جو چار یا پانچ سوال, ایک بھی سوال ہوگا, ان مال ہی من اين اكتسبت, مال کہاں سے کمایا,
زندگی کا سوال ہوگا، جوانی کا سوال ہوگا، علم کے بارے میں سوال ہوگا، علم اگر تو نے کیا عمل کیا، اور دو اور سوال ہوں گے، تو نے مال کہاں سے کمایا، عن مالہ من اين اکتسبہ وفیم انفقہ، تو نے مال کو کہاں لگایا، مال کہاں سے کمایا اور مال کو تو نے کہاں لگایا. ایک مال کا کمانا اور ایک مال کو خرچ کرنا دو طریقے الگ ہیں. چوری کے پیسے موری میں، چوری کے پیسے اگر آدمی حلال کماتا ہے تو آدمی کی ساری کمائی حلال حلال کاروبار میں اور حلال مصرف پر جاتی ہے، اور ایک آدمی حرام کماتا ہے تو حرام کمائی اچھی چیزوں پر نہیں جاتی. ایک بہت بڑے اللہ والے امام زین العابدین فرماتے ہیں، آدمی کی کمائی دیکھنا ہو کہ حلال حرام اس کی نشانی کیا، کہ آدمی کی کمائی کی حلال حرام کی نشانی ہے کہ اس کے خرچ کرنے کی جگہ دیکھ لو تو اس کے پیسے کہاں جا رہے ہیں، کیا سیٹرڈے سنڈے کو کھانے پینے میں جا رہے ہیں یا گھومنے میں جا رہے ہیں یا سیر و تفریح میں جا رہے ہیں یا سپاٹے میں جا رہے ہیں. اگر اس کے پیسے اگر غلط جگہ پر جا رہے ہیں سمجھو اس کی کمائی حرام ہے، یہ علامت ہے. اور اس کی کمائی اگر اچھی جگہ پر جا رہی ہے، غریبوں پر جا رہی ہے، یتیموں پر جا رہی ہے، مسکینوں پر جا رہی ہے، اور آنے والے سفیروں پر جا رہی ہے مدارس کے سلسلے میں، سمجھو اس کی کمائی حلال ہے. اور شریعت میں حلال کمائی کی بڑی ترغیب ہے. نبیوں کو اللہ نے کہا، ایمان والوں کو کہا، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے نبیوں کی جماعت تم پاکیزہ روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو. حالانکہ نبی کبھی حرام کی طرف لپکتا نہیں، ایمان کی علامت تقویٰ ہے، اور متقی کو کبھی حرام ہضم نہیں ہوتا. کہ متقی کی نشانی کیا، کہ متقی کو کبھی حرام ہضم نہیں ہوگا، کہ متقی کو حرام ہضم نہیں ہوتا ہے. کہ ایمان کی علامت تقویٰ ہے، متقی کی علامت، کہ متقی کی نشانی، کہ متقی کو حرام ہضم نہیں ہوتا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے بعد ان کا سب سے بڑا درجہ ہے تمام صحابہ کرام میں، بلکہ تمام عالم کے انسانوں میں. ایک لقمہ صرف شکر پیٹ میں چلا گیا، شکر لقمہ کہانت والا چلا گیا، اپنے منہ میں انگلیاں ڈالتے رہے ورقے، اور سب تر ترین چار یا پانچ دن کے فاقے کے بعد لقمہ کھایا تھا. ایک آدمی کو سب تب بھوک لگی ہو، سب تب بھوک، اور بھوک کے حال میں لقمہ پیٹ میں چلا جائے تو لقمہ کہاں جائے انسان کو پتا نہیں ہوتا. اتنی خطرناک بھوک جب لقمہ پیٹ میں گیا گئے، پتا چلا یہ تو کہانت والا شک والا لقمہ ہے. غلام نے کبھی کوئی منتر پڑھ کے دیا ہوگا، وہاں نکاح چلتا ہوگا، تو غلام کو وہ پیسے اس کو کھارا دیا، غلام نے وہ کھانا کھلا دیا، ایک لقمہ منہ میں چلایا، اپنے منہ میں انگلیاں ڈالتے رہے اور وہ یوں کر کے لقمہ نکالا. وہ فرمایا، اگر لقمہ نکالتے کر میری موت ہو جاتی تو میں مر جاتا لیکن لقمے کو نکال کے رہتا. یہ حلال کمائیوں کے اثرات تھے. حلال کھانے والے، حلال پینے والے، حلال خرچہ کرنے والے اور حلال کمانے والے. ایک صحابی نے پوچھا، اللہ کے نبی میں سب سے زیادہ عبادت گزار بننا چاہتا ہوں اللہ کی نگاہ میں. آپ نے کہا، اتق المحارم تکن اعبد الناس، حرام کھانے سے بچو، حرام پینے سے بچو، اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں سب سے بڑی عبادت گزار بن جاؤں گے. نماز پڑھنے والا، رمضان کے روزے رکھنے والا، حج کرنے والا، اور یہ آدمی اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں بڑا عبادت گزار نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں سب سے بڑا عبادت گزار وہ انسان ہے جس کی زندگی میں حلال کمائی ہے. اتق المحارم تکن اعبد الناس، کہ حرام کھانے سے بچو، حرام پینے سے بچو، حرام زندگی سے بچو، تم سب سے بڑا اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں عبادت گزار بن جاؤ گے. اس لیے کہ اللہ نے بے کو حلال کیا اور اللہ نے سود کو حرام کیا. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تعالیٰ صدقات کو بڑھاتا ہے، اللہ زکات کو بڑھاتا ہے، اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے، سود کھانے والے کو تو مٹاتا ہے، سود دینے والے کو تو اللہ بالکل مٹا دیتا ہے. انٹرسٹ، بیاج، سود، کاروباری سود، سود مرکب ہو، سود مفرد ہو، بینکنگ کا سود، اللہ تعالیٰ اس کو مٹاتا ہے. ایک صحابی ہے سن وقاص رضی اللہ عنہ، کہا، یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری دعاؤں کو قبول کرے، میں مستجاب الدعوات بننا چاہتا ہوں کہ میری دعا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے. تو میرے نبی نے فرمایا، یا سعد، اپنی روزی کو حلال کر لو اور لقمہ حلال کا بنا لو، تم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مستجاب الدعوات بن جاؤ گے، تمہاری دعائیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوگی. اگر اللہ کے نیک ولی کا لقمہ بھی اگر حرام کا پیٹ میں چلا گیا بھول سے بھی، اس کی دعائیں بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی. ہر چیز کا کوئی نہ کوئی اثر ہوتا ہے. زہر کا اثر ہے کہ زہر انسان چاہے بھول سے کھاوے یا جان بوجھ کر کھاوے، موت مقدر ہے.
حرام کا لقمہ چاہے بھول سے کھاوے چاہے جان بوجھ کر کھاوے, اس کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی. یہ سود کے بارے میں بہت بڑی وعید سورہ بقرہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سود کے بارے میں دو رکو مستقل نازل فرمائے, کیونکہ اللہ کے نبی کے زمانے میں عرب معاشرے میں سود کا بہت بڑا کاروبار تھا, سود لین دین کا. اور قرآن میں اللہ نے کہا الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بانهم قالوا انما البيع مثل الربا. ایک کل قیامت کے میدان جب سودی لوگوں کو اللہ اٹھائے گا, سود کھانے والوں کو, تو اس طریقے پر اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوں گے جس طریقے پر ایک انسان کو جنات لگا ہو, شیطان لگا ہو اور اس کو لپٹ گیا ہو, کس طرح مدہوشی کی حالت میں اڑتا اس طرح وہ اٹھے گا. کیوں کہ انسان سود کھا کر مدہوش ہو جاتا ہے, غریب کے خون کو چوس لیتا ہے, غریب کے خون کو چوس لیتا ہے اور وہ مدہوش ہوتا ہے مال کے کمانے میں, کاروبار کے قدرے میں. تو اللہ تبارک وعدہ اس کو آخرت میں حصہ اپنے سامنے اٹھائے گا. اور علماء نے ایک وجہ بتائی اس لیے اٹھائے گا کہ اسے سود کو کہا کہ بے کی طرح ہے کاروبار, جس طرح کاروبار میں نفع ہوتا ہے تو کاروبار جائز ہے, اس طرح سود بھی ہے کہ سود میں بھی نفع ہوتا ہے. آج کل کے لوگ کہتے ہیں نا سود میں کیا ہے, یہ بھی ایک قسم کا منافع ہے, قسم کا پروفٹ ہے, اس سے نفع ملتا ہے انسان کو, اسے لوگ کما رہے ہیں. مسائل بتا رہے علماء بھی, علماء دنیا, علماء سو, یہ سجائی ہے. اور سود کے بارے میں جتنی اللہ تعالیٰ کی لعنت, اس کی کوئی لعنت نہیں. اللہ نے قرآن کریم میں کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین. اگر تمہارے دل میں ایمان کا ذرہ باقی ہے نا تو تھوڑا بھی سود چھوڑ دو, زیادہ بھی سود چھوڑ دو, ما بقی سود کو تم چھوڑ دو. اگر تمہارے سود کے کاروبار تمہارے چلتے رہے اور لونوں پر رکشائیں لاتے رہے اور لونوں پر تمہاری گاڑیاں چلتی رہی اور تمہاری بلڈنگ اگر لونوں پر چلتی رہی تو اللہ نے قرآن کریم اتنی خطرناک ڈانٹ پلائی ہے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. اگر تم نے میری بات کو نہیں مانا تو اللہ اور اس کا نبی تمہارے سامنے جنگ کا اعلان کر رہا ہے, تیار ہو جاؤ. اللہ نے زینا کرنے والے کو جنگ نہیں کہا, شراب پینے والے کو زینا کرنا, شراب پینا, چوری کرنا, نماز کا چھوڑنا کتنے خطرناک گناہ ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے کسی گناہ پر جنگ کا اعلان نہیں کیا. سود کھانے والے پر اللہ نے اعلان جنگ کا اعلان کیا ہے, جنگ کا اعلان کیا ہے. اور اللہ کا جنگ کرنے کا مطلب اللہ کو تیر لے کر سامنے نہیں آتا, اللہ کے جنگ کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے سود کھانے والے کو اللہ دنیا میں مٹا دیتا ہے, اس کی عزت نیلام ہو جاتی ہے, معاشرے میں سب سے بدترین ذلیل انسان بن جاتا ہے کیونکہ اس نے غریبوں کا خون چوسا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر آپ نے جو آخری خطبہ دیا ہے, آخری خطبہ آپ نے بہت ساری باتیں اس میں ایک بات فرمائی, اے دنیا کے انسانوں میں آج سود کا خاتمہ کرتا ہوں اور میں اپنے پیروں کے نیچے سود کو پامال کرتا ہوں, اور تمہارے جو کاروبار زمانے جاہل میں سود پر چلتے رہے اس کو میں معاف کرتا ہوں کہ کوئی سودی معاملات نہ کرے, سودی لین دین نہ کرے, بلکہ اپنی پونجی اور اپنی موڑی کو واپس دے لے جو مانگتا ہے, لیکن سود کا کاروبار ختم ہو جائے گا. اگر سب سے پہلے میں اپنے چچا عباس بن عبد المطلب کا سود معاف کرتا ہوں, اور آپ کے چچا عباس بڑے تاجر گزرے ہیں مکہ میں اور انہوں نے لوگوں پر بہت سود دیا تھا, مدینہ کے غریبوں کو, مکہ کے غریبوں کو, مکہ کے مالداروں کو آپ نے سود پر بہت سارے پیسے دیے تھے. کہا سب سے پہلے میں اپنے چچا کے سود کو معاف کرتا ہوں کہ میرے چچا تمہارے پر ایک روپیہ نہیں لیں گے اور تم بھی سود کو معاف کر دو. آپ نے اعلان کیا حجت الوداع کے موقع پر تو لوگوں نے سود کو معاف کر دیا اور یہ فرمایا تمہاری مڑی تم کو دی جائے گی. فلا تظلمون ولا تظلمون وان تبتم فلکم رؤوس اموالکم. اگر تم نے آج سود پر توبہ کر لی کہ ہم سود کا پیسہ نہیں کھائیں گے تو تمہاری پونجی تم کو واپس کی جائے گی, تمہاری اصل مڑی. اگر تم نے توبہ نہ کی تو تمہاری اصل پونجی کو بھی بیت المال میں جمع کر دیا جائے گا. لا تظلمون ولا تظلمون, اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ ظلم مت کرو کہ سود سے تم اپنے کاروبار کو چلاتے رہو, اور موڑی سے بھی کم مت دو اور موڑی سے زیادہ مت دو. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ, اس طرح کوئی انسان بڑا غریب انسان ہے, فقیر انسان ہے اور تم نے اس کو سود پر پیسے دے, سود کو تو معاف کر دو, لیکن اگر وہ اپنی اصل موڑی بھی دے نہیں سکتا تو اس کو مہلت دو, مہلت دو. غریب کو مہلت دینا بہت بڑا اجر ہے, 30 غلاموں کے آزاد کرنے پر اجر ملتا ہے,
اور کہا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر تو غریب پر مہلت دے گا آخر میں تجھے مہلت دے کر تیرے اعمال کو میں چھوڑ دوں گا اور میں تجھے جنت میں بھیج دوں گا. آج غریبوں کی آہیں ہیں تو وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَن تَصَدَّقُوا اگر تو نے اصل پونجی کو بھی معاف کر دیا کہ چل سود تو معاف ہو گیا اب تو نہیں لینا میں نے اللہ سے توبہ کر لی اصل موڑی کو بھی تو نے معاف کر لیا اللہ فرماتے بہت بہتر ہے اگر تم اس کے انجام کو جانتے ہو اللہ اس کے بدلے اللہ تمہیں بہت بڑی نعمتیں دینے والا جنت میں. اللہ تعالیٰ تاجروں کو پورے مسائل اللہ تعالیٰ سمجھا رہے قرآن کریم نے. اب سود کہتے ہیں کہ اس کو ایک مستقل مسئلہ ہے. سود کا ترجمہ کہ قرآن نے سود کو حرام کیا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سود کا گناہ اتنا بڑا ہوا ہے 72 گنا سود کا گناہ بڑا ہوا ہے. سب سے ادنا گنا سود کا یہ ہے تو انسان اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے. یہ اللہ کے نبی نے زبردست توبہ کی زنجیر فرمائی ہے. 72 گنا اس کا گناہ بڑا ہوا ہے. سب سے کمتر گنا یہ ہے جو اپنی ماں کے ساتھ گندا کام کرے اس کا کم سے کم گناہ ہے. تو بڑے گناہ کتنے خطرناک ہوتے. آج ہمارا پورا معاشرہ اور ہمارے پورے کاروبار سود پر چل لگے ہیں. اب سود کا معنی کیا ہے کہ ایک آدمی کسی انسان کو پیسہ دے اور اس شرط پر دے کہ میں آپ کو قرضہ دے رہا ہوں, کوئی غریب آیا کوئی فقیر آیا, کہ میں آپ کو دے رہا ہوں 1000 روپے, لیکن جب میں واپس لوں گا تو آپ کو 1100 دینے پڑیں گے. 1%, 2%, 3% سود کے کاروبار چل رہے ہیں. تو یہ معاہدہ کرنا کہ آپ کو واپس زیادتی کے ساتھ دینا پڑے گا یہ سود ہے. یہ بہت بڑا حرام گناہ ہے. لیکن کوئی انسان اگر شرط پہ لگاوے کسی کے پاس سے قرضہ لیا, بطور مثال کے 1000 روپیہ قرضہ لیا, جب دینے کی باری آوے تو 2000 دے یا 1500 دے یا کچھ بڑھا کے دے تو یہ تو جائز ہے. اس کو بولتے ہیں لغت میں حسن القضاء, قرضے کو اچھی طریقے سے ادا کرنا اگر اسے شرط نہ لگائی ہو تو. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وسلم کی حدیث شریف آتی کہ آپ جب کسی کے پاس قرضہ لیتے تھے جب قرضہ آپ واپس کرتے تھے تو تھوڑا بڑھا کر دیتے تھے. ابو بخاری شریف کی حدیث ہے خیارکم احسنکم قضاء, تمہیں سب سے بہتر لوگ وہ ہے جو قرضہ ادا کرنے میں اچھی طرح معاملہ کرے, جس کے پاس قرضہ لیا ہے اس کو تھوڑا بڑھا کر دے, یہ اللہ کی نگاہ میں بہتر انسان ہے. یہ جائز ہے. لیکن شرط لگائی کہ نہیں آپ 1000 روپے لے جا رہے ہیں لیکن آپ کو جب واپس دینا پڑے گا تو 1100 دینا پڑے گا, 1100 پہ تو سود ہے, یہ شریعت میں حرام ہے. زمانے جاہلیت میں سود کا بہت بڑا کاروبار چلتا تھا, سود کا بڑا کاروبار. اب لوگ آج کل کی دنیا میں یہ بات چلائی جا رہی ہے, پوری دنیا میں آواز ہے یہ تو یہ سود ہے, لیکن بینکنگ میں سود نہیں ہے. لیکن بینک میں جو انسان لیتا نا سود لیتا ہے, سود وہ اس سے نہیں لیتا ہے کہ وہ غریب ہے وہ فقیر ہے, بلکہ بینک میں لون اٹھانے والا پیسے اٹھانے والا اس سے لیتا ہے تاکہ میں اپنی تجارت کروں. تو وہ جو کامرشل انٹرسٹ یہ بالکل حرام ہے. تجارتی سود, کاروباری سود. آج بڑے بڑے مالدار بڑی بڑی کمپنیاں کھولنے کے لیے, بڑے بڑے میر کو کھولنے کے لیے بینک میں جاتے ہیں, وہ بینک کے پاس جا کر لون لیتے ہیں. کہتے حرام نہیں ہے, یہ جائز ہے. اور بتا دلیل کہ اللہ کے نبی کے زمانے میں سود جو حرام تھا وہ سود اس لیے حرام تھا کہ وہاں کے لوگ غربت غریب تھے. تو ایک غریب ایک ساتھی کے پاس آتا کہ مجھے 100 روپیوں کی ضرورت ہے, مجھے کپڑے کی ضرورت ہے, مجھے کھانے کی ضرورت ہے اور مجھے پینے کی ضرورت ہے. تو انسان کہتا نہیں میں تجھے پیسے دیتا ہوں بطور قرض کے, لیکن تجھے واپس زیادہ دینے پڑیں گے. تو انسان کی زندگی کی ذاتی ضرورت پر لوگ سود مانگتے تھے تو یہ شریعت میں جائز نہیں تھا. اللہ قرآن اس کو سود کیا ہے. اور یہ تو سود نہیں ہے کہ بینک میں جا کر انسان پیسہ لے رہے, یہ تو سود نہیں ہے, بلکہ تو جائز ہے. حالانکہ میرے بھائیو شریعت جس چیز کو حرام تھا وہ حرام ہے چاہے اس کی کوئی بھی شکل ہو. میرے نبی نے کہا کہ شراب حرام ہے, یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر, اگر قرآن میں رزق من عمل الشیطان, یہ شراب حرام ہے. یہ جو چیز جس میں نشہ وہ حرام. بعد کے زمانے کو انسان ویکسی کے لیے, برانڈی کے لیے, بیئر کے لیے, یہ قرآن نے کہا ہے, جو قرآن نے ناجائز نہیں کہا. شریعت نے اصول بتایا, اصول کہ جب وہ چیز حرام ہے جس میں نشہ ہو تو آج کل اس کا کوئی بھی نام لے لو, ویکسی لے لو, بیئر لے لو, برانڈی لے لو, آج کل تو نئے نشاور گولیاں ملتی ہیں, یہ سب کی سب شریعت کی نگاہ میں حرام ہے. اس لیے کہتے میرے بھائی اپنے تعارف پر بہت ساری باتیں آگے ہیں. بینکنگ میں کیا جائز ہے, کیسے جائز ہے, اس کی متبادل صورت کیا ہے, اس کی کیسے شکلیں ہیں, کس طرح ہم کاروبار کریں نفع میں نقصان میں, ہم علماء کرام سے پوچھیں, مستحد کرام اس کا تعلق رکھے, انشاءاللہ ساری باتیں ہمارے ذہن میں آئے گی. ہم کاروبار کو اپنے علم کی روشنی میں کریں تو انشاءاللہ
اگر ہمارا کاروبار اگر علم کی روشنی میں ہوگا انشاءاللہ تو کیا وہ کاروبار میں برکت بھی ہوگی اور ہماری روزی حلال بھی ہوگی, اللہ ہمیں برکتوں کے اللہ پاک دہانے بھی کھولے گا اور اللہ کی پکڑ سے میں وہاں بن جائیں گے. اللہ تمام عمل کرے کہ اللہ پاک توفیق عطا فرمائے.